अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। आज आपके लिए बहुत ही अच्छा और बहुत इन्फॉर्मेटिव और आपके फ़ायदे का व्लॉग है, इसलिए ज़रूर वॉच करिएगा फुल। और जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को भी लाज़मी अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चलें जी, व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, मैं दुआ का आज एडमिशन डे था और मैं उसके एडमिशन के लिए उसके कपड़े वगैरह प्रेस कर रही थी और इसके साथ-साथ मैं आपको जो मेन चीज़ है वो आपके साथ शेयर करती हूँ। अच्छा जी, ज़िंदगी में हमें ऐसे बहुत से मौकों का सामना करना पड़ता है, दिल करता है सामने खड़े बंदे का सर फाड़ दें, उसको जान से मार दें, लेकिन दूसरों की इज़्ज़त की वजह से और वालिदैन की अच्छी तरबियत की वजह से हम ऐसा कुछ भी नहीं करते, हम चुप हो जाते हैं, बर्दाश्त करते हैं। क्योंकि हमारे माँ-बाप ने हमारी बहुत अच्छी तरबियत की है, हमें सिखाया है कि आपने बर्दाश्त करना है, आगे से जवाब नहीं देना। ख़ासकर बड़े बंदे को आपने बिल्कुल भी जवाब नहीं देना। और जो अच्छे घर की बेटियाँ होती हैं, जिनके माँ-बाप ने अच्छी तरबियत की होती है, वो ऐसे ही करती हैं। अच्छा जी, मेरी बहुत सी बहनें मेरे आज के व्लॉग के साथ रिलेट करेंगी और अभी मेरी ये बातें सुनकर के कह भी रही होंगी कि हाँ, ऐसा एक बार नहीं, 2 बार नहीं, बल्कि बहुत बार उनकी ज़िंदगी में ऐसे मौके आए हैं। अच्छा जी, ऐसे मौकों पर इंसान 2 तरह से रिएक्ट करता है। आधी लड़कियाँ और तरह से करती हैं और आधी और तरह से करती हैं। कुछ ऐसी होती हैं जो फ़ौरन से रिएक्ट करती हैं, उनको गुस्सा आ जाता है और जज़्बाती हो जाती हैं, उनसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता, वो आगे से जवाब देती हैं, चीखती हैं, बातें सुनाती हैं, बुरा-भला कहती हैं। और कुछ मेरी बहनें ऐसी होती हैं जो चुप कर जाती हैं, बर्दाश्त करती हैं और फिर अकेली रूम में जाके रोती हैं, वॉशरूम में रोती हैं, किचन में रोती हैं, जहाँ उनको जगह मिले वहाँ जाके रोती हैं और सोचती हैं फलाँ ने मुझे इतनी बातें सुना दी हैं और मैं उसको कोई जवाब ना दे सकी। और ये बहुत अच्छी बात होती है कि आप जवाब नहीं देती और यही जो आपका सब्र है और आपकी बर्दाश्त है, इसका फल आपको लाज़मी मिलता है। और मेरी लाइफ़ का एक्सपीरियंस है वो भी यही है कि आप अगर अच्छे हैं ना, आप चुपचाप अपनी ड्यूटी देते रहें, एक ना एक दिन सबको एहसास हो जाता है कि ये बंदा वाक़ई बहुत अच्छा है। आज मैं अपनी सारी बहनों को बताऊँगी, अगर इस तरह का कोई मौका आ जाता है, आपने किस तरह रिएक्ट करना है? चलें, बात करते हैं। ऐसे लोगों की जो आपको बॉडी शेम करते हैं, कुछ लोग गुस्से में बॉडी शेम करते हैं और कुछ मीठी-मीठी छुरियाँ होती हैं, आपको मीठा-मीठा बॉडी शेम करते हैं, बातें सुना जाते हैं और बड़े ईज़ी तरीके से आपको ना टेंशन देते हैं और अरे! आप कितनी मोटी हो गई हैं, आप कितनी पतली हो गई हैं, रंग कितना ख़राब हो गया है। आप कुछ खाती-पीती नहीं हैं और ऐसी हो गई हैं, वैसी हो गई हैं, पहले तो आप बड़ी हसीन थी, बड़ी खूबसूरत थी। अरे भई, शादी से पहले की और बात होती है, शादी के बाद की और बात होती है, बच्चे हो जाते हैं, नींद पूरी नहीं होती आपकी, जो डाइट है वो अच्छी नहीं होती। हर घर की रूटीन अलग होती है, हर घर के अखराजात अलग होते हैं, हर चीज़ बिल्कुल चेंज होती है, डिफरेंट होती है। हर घर की आमदन डिफरेंट होती है, तो ऐसा होता रहता है। अच्छा, बच्चों के बाद आप बिल्कुल अपना ख़्याल नहीं रखती, हालाँकि इन औरतों ने खुद को कभी देखा ही नहीं होता कि वो कैसी लगती हैं, उनका हाल हमसे भी बुरा होता है, लेकिन बस उन्होंने कहना होता है, वो कह देती हैं। जब भी ऐसे लोग आपको बॉडी शेम करें, आपने रिएक्ट नहीं करना, लड़ाई बिल्कुल भी नहीं करनी, झगड़ा बिल्कुल भी नहीं करना, बल्कि आपने बहुत फ्रेश और बिल्कुल कूल रहना है आपने और अपने ठंडे दिमाग से सोचना है और उनके जवाब देना है और अगर आप जवाब ना दें तो बस आपने खुद को कहना है आई डोंट केयर, बस ठीक है, इतना सा आपने अपने माइंड में रखना है। और ये वाली इतनी छोटी सी बात आपको इतनी परेशानियों से बचाएगी, इतना सुकून देगी कि आप अपना हर काम भी टाइम पे करेंगी, आप अपने बच्चे भी बहुत अच्छे से देखेंगी, आप अपना घर भी बहुत अच्छे से मैनेज करेंगी। अगर आप दूसरों की छोटी छोटी बातें सोचने लग गई और उसने मुझे ये कह दिया, उसने मुझे वो कह दिया, तो आप अपनी लाइफ बिल्कुल डिस्टर्ब कर देंगी, इसका कोई भी फ़ायदा नहीं। असल में ये जो लोग ऐसा कहते हैं ना, वो बिल्कुल आपका फ़ायदा नहीं सोच रहे होते। वो बिल्कुल आपके हमदर्द नहीं है, वो आपके फ्रेंड नहीं है, वो आपका भला नहीं चाहते, तभी तो वो ऐसी बातें करते हैं, आपको परेशान करना चाहते हैं। आपके घर की बातें निकलवाते हैं कि इसका मियाँ पता नहीं कैसे है, वो इसको तंग रखता है या इसकी नंदें पता नहीं कैसी हैं, इसका ससुराल पता नहीं कैसा है। दरअसल वो आपकी जो स्टोरी है वो सुनना चाहते हैं और जलन की वजह से वो ऐसा करते हैं और आपकी अंदर की जो बातें हैं वो निकलवाना चाहते हैं और कुछ बता देती हैं और वो इज़िली हर बात का जवाब देती हैं, अपनी सारी जो स्टोरी होती है बता देती हैं। ऐसा आपने बिल्कुल भी नहीं करना, आपने कुछ भी नहीं बताना। अगर आप चाहती हैं कि आप ज़िंदगी में खुश रहें, आपके सब घर वाले आपसे खुश रहें, आपके हस्बैंड आपसे
خوش رہیں، سب سے مین چیز بھی وہی ہے، ان کی خوشی کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور اب باہر آپ جیسے بھی حالات ہوں، جو بھی ہوں، آپ نے باہر بالکل بھی نہیں بتانا، بلکہ آپ دوسروں کو یہ شو کرائیں آپ بہت خوش ہیں، بہت مزے میں، بہت انجوائے کر رہے ہیں، اور آپ کو سب نے بہت خوش رکھا ہوا ہے، تاکہ جو آپ کے بارے میں ایسے سوچتے ہیں، جو آپ کو ایسا کرتے ہیں، ٹینشن دینے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو ان کے منہ پہ تماچا سیدھا سیدھا، اور وہ دوبارہ پھر آپ کو ایسی بات بھی نہیں کہیں گے۔ آپ نے ان کے بارے میں بالکل نہیں سوچنا، نہ ان کو کوئی ان کی پرواہ کرنی ہے۔ ان کا مقصد صرف اور صرف کچھ بھی نہیں، آپ کو پریشان کرنا ہے، آپ کے گھر والوں کے خلاف باتیں کرنا ہے اور باتیں نکلوانا ہے، اور آپ کی زندگی میں بے سکونی پیدا کرنا ہے۔ آپ نے صرف ایک جواب، یو ڈونٹ کیئر، اس کے علاوہ آپ نے کچھ بھی نہیں۔ یہ چھوٹا سا ورڈ اگر آپ اپنی زندگی میں یہ رکھ لیں گے نا، میرے خیال میں آپ کی زندگی سب سے خوبصورت ہوگی، سب سے حسین ترین آپ کی لائف ہوگی۔ صرف اتنا سا ورڈ آپ نے رکھنا ہے، اس کے علاوہ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ اچھا جی، یہاں پہ دعا کا ایڈمیشن ڈے تھا، اور میں نے اس کے کپڑے پریس کیے، اور اس کے ساتھ میں اب ناشتہ بنا رہی تھی سب کے لیے، اور اچھا یہ میرے لیے نا پہلا دن تھا، اور میرا نا پہلا دن تھا، اور آپ کی جب آپ فرسٹ بچے کا ایڈمیشن کرواتے ہیں نا، تو آپ کی روٹین جو ہے وہ بالکل چینج ہو جاتی ہے، اور آپ کو سمجھ بھی نہیں آ رہی ہوتی ہم کیا کریں کیسے مینیج ہوگا، کیونکہ آپ ٹائم پہ تو اٹھتے ہی اٹھتے ہیں، ظاہری بات ہے ہر بندہ نماز کے لیے اٹھتا ہے، لیکن اٹھ کے نماز پڑھ کے پھر سو جاتے ہیں، ایسا ہی سب کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، اتنی لمبی ڈیوٹی کوئی بھی نہیں دیتا۔ اور چھوٹے بچوں کا یہ ہوتا ہے کہ ان کا ٹائم بھی بالکل چینج ہوتا ہے، آپ جب ان کا ایڈمیشن کرواتے ہیں ان کو چھٹی 11 بجے ہو جاتی ہے، اور آپ واپس سو بھی نہیں سکتے۔ اچھا اگر آپ اس کو 8 بجے چھوڑ کے آ رہے ہیں تو 11 بجے آپ نے دوبارہ لینے جانا ہے، تو ظاہری بات ہے آپ سوئیں گے نہیں، اگر سو گئے تو شاید سو جائیں اور ہم لیٹ ہو جائیں، اور پھر مدرس کو نیند بھی نہیں آتی، مجھے تو بالکل بھی نہیں آتی۔ اگر میں نے کوئی کام کرنا ہو، اچھا میں نے گھر کا کوئی بھی کام کرنا ہو، میرے مائنڈ میں وہ چلتا رہتا ہے، جیسے میں نے کھانا بنانا ہو تو میں دن کے ٹائم سوتی نہیں، میرے مائنڈ میں چل رہا ہوتا ہے کہ میں نے کھانا بنانا ہے، کہ ہمیں لیٹ نہ ہو جاؤ۔ تو بس سب میرے خیال میں جو مدرز ہوتی ہیں، جو ہاؤس وائف ہوتی ہیں، وہ ایسی ہوتی ہیں، وہ سب کو لے کے چلتی ہیں اور سب کا خیال کرتی ہیں۔ اچھا جی، میں دعا کے لیے لائی تھی بیگ، بوٹل، اور اس کا لائی تھی بکس۔ اس کا ایڈمیشن میں کروانے چلی گئی تھی، وہ تو ویڈیو میں نے نہیں بنائی، اور کیونکہ مجھے بڑا اچھا بھی نہیں لگ رہا تھا بنانا، اسکول جا کے میں ویڈیو بناؤں، فرسٹ ڈے تھا۔ اور یہ تھا جی یونیکورن والا دعا کا بیگ، اس کو بہت پسند ہے، اور میں نے سب کچھ اس کی پسند کا لیا، میں نے بوٹل بھی اس کو پنک کلر کی لی، بیگ بھی، اور جو اس کی بکس تھی وہ اتنی ایکسپینسو تھی کہ 5600 کی جسٹ بک تھی۔ تو اب میرے خیال میں کہ جو نارمل لوگ ہیں ان کا تو اپنے بچوں کو پڑھانا بھی بہت مشکل ہو گیا ہے، مشکل کیا میرے خیال میں ناممکن ہے، کیونکہ جسٹ آپ نے بکس تھوڑی لینی ہے، بکس بھی لینی ہے، بیگ بھی لینا ہے، بوٹل لینی، بچے کے شوز لینے، یونیفارم لینا، پھر اس کو چھوڑنا، اس کو لینا، اس کا کھانے پینے کا خیال کرنا، تو یہ سب بہت مشکل ہے۔ تو الحمدللہ میں نے تو اس کا ایڈمیشن کروا لیا دعا کا، اور اس کی بکس بھی لے آئی، بیگ بھی لے آئی، اور جتنا اللہ کا شکر ادا کر سکیں اتنا کم ہے۔ اور اس کی بکس بہت اچھی تھی، مجھے بڑی اچھی لگی، اور اس کی بکس دیکھنے کے بعد میں بالکل سیٹسفائی ہوگی کہ میں نے بہت اچھے اسکول میں ڈالا ہے، کیونکہ اس کی بیس بہت اچھی بنے گی۔ اور مین چیز بھی یہی ہے کہ آپ بچے کی اگر بیس اچھی ہے تو وہ بہت اچھا پڑھے گا، اگر آپ اس کی بیس ہی اچھی نہیں بنائیں گے تو وہ بالکل بھی نہیں پڑھے گا۔ اور پرائیویٹ اسکول کا یہ ہے کہ وہ بچے میں بہت انٹرسٹ پیدا کرتے ہیں، بچہ اچھا پڑھتا ہے اور ہر چیز اس کی پسند کی کرتے ہیں۔ تو بس اسی لیے میری بھی یہی کوشش تھی کہ میں اس کو اچھے اسکول میں ڈالوں، تاکہ اس کی بیس بہت اچھی بن جائے، اور اس کے بعد پھر جیسے اللہ نے چاہا۔ تو یہ تھی جی ساری اس کی بکس۔ چلیں جی ہم چلتے ہیں اپنے ٹاپک پہ۔ اچھا، ایک میں نے ایکسپیرینس سے، جو میری لائف کا ایکسپیرینس ہے، جو میں نے اپنی لائف سے سیکھا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ اپنی بات کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کریں۔ اچھا، آپ کی لائف میں کچھ آپ کے فرینڈس بھی ہوں گے، اور ایک بات میں نے جو اپنی لائف سے سیکھی، فرینڈ بالکل بھی نہیں ہوتے۔ آپ کی جو فرینڈ ہیں وہ جسٹ آپ کی سسٹرز ہیں، چاہے ایک ہیں، دو ہیں، چار ہیں، پانچ ہیں، جتنی بھی ہیں، اور آپ کی مدر ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کسی سے اپنی لائف کی جو بھی بات ہے بالکل بھی شیئر نہ کریں، میں آپ کو یہی کہوں گی۔ اور کیونکہ میرے ساتھ بھی ایسا بہت بار ہوا ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں آپ کی لائف میں، آپ کی تھوڑی سی بات، بالکل بات، ایک پارٹ آپ کو بتاتے ہیں چھوٹا سا اپنی لائف کا، کہ ہمارے ساتھ ایسے ہوا، ہمارے ساتھ ویسے ہوا، اور ہم اپنی پوری سٹوری سنا دیتے ہیں۔
اور یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی باتیں نکلواتے ہیں، پھر دوسروں کو بتاتے ہیں، اور پھر یہی آپ کو بعد میں پریشان کرتے ہیں کہ تمہارے تو گھر والے تمہارے ساتھ ایسے کرتے ہیں، اور آپ کا ذہنی سکون خراب کرتے ہیں۔ اور میرے خیال میں اب کی جو 100 میں سے تقریباً 80% جو وومن ہیں ان کو ڈپریشن ہوتا ہے، اور وہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ آپ دوسروں کی باتیں نا اپنے دل پہ لیتے ہیں، وہ سوچتے رہتے ہیں، آپ کے دماغ میں چلتی رہتی ہیں۔ آپ نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا، اپنے دماغ میں بالکل بھی نہیں چلانی آپ نے دوسروں کی باتیں۔ آپ نے دوسروں کی باتوں میں یہی، آپ جتنی کوشش کریں گے نا کہ دوسروں کی باتیں اگنور کرنا، آپ اگنور کرنا سیکھیں، اور آپ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، جو مرضی کہتے رہیں، آپ اپنے گھر میں خوش ہیں، بس ٹھیک ہے، یہی کافی ہے۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے گا، اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔